بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ المکرمین واولیاء امته اجمعین. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فوجد عبدا من عبادنا رحمتا من عندنا وآتینا وعلمناہ من لدون علما. آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العلی العظیم وبلغ رسولہ النبی الکریم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. چوک پچدن پینو اللہ رب العزتی درگاہ نحمد نہ ثنا خردین چن حبیب تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا خیال طاہرین کا سلام درودی تحفہ ہدیتاً بلکن بسوت پل زلا وہ انتہائی مشکور و ممنون یت کی سب سے پہلے مرکزی انجمن سن کراچی اور لیگل کمیٹی کراچی اور این وائی ایف سن ڈویژن اور میم اللتی سوبھیان البخشی نوجوان کن بزرگ کن انگ سریمون و دیگر مہمانان گرامی علماء کرام مشایخ اعظام سامی انتہائی مشکور و ممنونیت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت درگاہ حمد و ثنا کے بعد محمد و آل محمد کا سلام درود تحفہ ہدیت بٹن بسم الجلا قرآن مجید فرقان حمیدی نہ دیائے مبارک و موضوع سخن نبی سے مجھ سے پہلے دگا انوائے بھی کارکن بلبل تصوف قریب اقبسی جناب بوہانی بھی اقبے دل سوس قلمی کر بسمت بطی دے اشعار کن یاننگی مرشد کامل حضرت وافقیر رحمت اللہ علیہ وی اقوی ذات ببرکت پوئی حوالی کر بیاسوں بطی بی دے اشعار کن جب کسل بھی اس قریبی اقوسی دلوں کو گرمایا اور دے نقطو چن بزونا اے با فقیر تجھ کو بلایا نہ جائے گا. واقعی گا قوم اس وقت تک زوال کا شکار نہیں ہوں گے جب تک وہ اپنی محسن کو یاد رکھیں گے. تو ہر قوم لا ضرورین کہ وہ اپنے محسنین کو یاد رکھیں اور ان کی نقش قدم پر چلنے کی کوشش کریں. تو اللہ رب العزت اسی سراپا ہدایت انگاں سے پیا قرآن مجید کو انہ لقرآن الکریم بڑی عزت والا شان والا قرآن کو ان بھی کتاب مکنون جرسینا شخشک مین دلوہ محفوظ کا تحفظ بھی سیت بھی لا یمسو الا المتحرون مطلع پاک یت تنزیل رب العالمین رسول یعنی کسل بھی اندھو رب العالمین نازل بسپن نامی ساندھی اسلامی دین پو اور رب سانے اسلامی محمد شار اسلامی دو عبادت لعومت پی تمام اولیانا ایما محافظ دینی دو
دوپھری ذات رسول اللہ خوری حیات طیبی دوری نو جب اسلام میں اختلاف شروع ہوا نا فکر سوس بے وقت پینو اور رب العزت اسی دیا ہے مبارکو لے رسول یری امتی نا دے میسوں گیا سی دی شرائط پکاونا اتائیبون توبہ کرنے والے العابدون عبادت گزار والے عبادت کرنے والے السائحون سیاحی جمع ذکر کرنے والے اور ذکر بیس و مسد پر ذکر بے جگہوں کا خورخان دکھ پا الحامدون اللہ کا حمد و ثنا ہمیشہ خدائی حمد و ثنائی دکھان الراکعون جمعہ جماعت رکو سجود ہمیشہ قائم و دائم یکن امرون بالمعروف و نہون عن المنکر امر معروف خدا سی بیزر ہو بیکھان مبیزر ہو بیبیکھان امر معروف نہی عن منکر پیکر وکھان ولی حافظ لحدود اللہ اور خدا سی سٹونو بیزر ہوتی تمام حدود اللہ یہ حفاظت کرنے والے وہ افراد جن کو ہم علم لدونی عطا کریں گے خدا چن محافظ دین بنیں گے تو وبشر المؤمنین بشارت ہے ان مومنوں کو وآتینا من لدونا علما ہم ان کو علم لدونی سے نوازیں گے تو نی چھوزی کا کاف ہونا مسلموں یا لنگی مرشد کامل با فقیر رحمت اللہ علیہ پھک پہ ذات بابرکت پوئی مختصر سی زندگی نا اگر روشنی تاز اس نرے کھری پھک پو نہ حاشمی تھے نہ علوی تھے نہ کھری پھک پہ خاندان پو اخون خاندانی نہیں پا نہ اس کا باپ کوئی زبردست عالم دین تھے بلکہ کیا تھا زربنا غتی علاقی نمبردار ان پر اس ہستی وہ ہستی جس کے گھرانے میں پیدا ہوئے جب خریب حق پہ ذات بابرکت تو پیدا سوفی بات لا مشقت محنت دو بڑی کامیابی لا شرطین طلب الاولا سحر الریالی اگر آپ میں سے جس کسی کو بلان عرفا و اعلی مقام کی ضرورت ہو تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ رات کو جاگ کے کوشش کرے محنت کرے اور اللہ کی حضور میں عبادت اور ریاضت میں مشغول رہے جو تعلیم پڑھیں گے اس کے لیے اعلیٰ حدا نصیب ہوں گے جو رات کو راتوں کو جاگ کے اللہ کے حضور میں عبادت کریں گے تو ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ ولایت غوث مرشد نجمہ اتقیا اسفیا قطب الابدال قطب التقوین قطب السلوک کا وہ بہترین ولایت کا درجہ عطا کریں گے اس کے لیے ضروری ہے کہ طلب الاولا سحر الیالی راتوں کو جاگنا پڑتا ہے اور اللہ کے حضور میں رو رو کے استغفار مانگنا پڑتا ہے عبادت کرنا پڑتا ہے یا نتا سے دکھ سے سو کے دیمی نتا سے دکھ سے سستی اور کاہلی کا مظاہرہ کر کے آپ کے لیے اعلیٰ و عرفا مقام کبھی حاصل نہیں ہوں گے تو با فقیر رحمت اللہ علیہ پہ طرز زندگی لگتا سنا ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے جو علاقے کے نمبردار تھے مگر اس ہستی کو اللہ نے مقام مرشدیت مقام غوثیت مقام پیریت اور مقام عالم ربانیت اور عامل سمدانیت کے اس مقام پر فائز کرنا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی نصیب میں اس کی توفیق میں بندگی ریاضت ذکر و فکر توبہ و استغفار دے عادت پن اخلاق پہ غریب حق پہ ذات بابرکت وجود پن اللہ تعالیٰ سے تاس اور اتنی محنت اور مشقت بس آپ مانے یا نہ مانے وہ فقیر وہ ہستی تھے جس نے اپنے زمانے مبارک سے مجھے خود فرمایا میں 16 سال تک نہ ٹیک لگا کے سویا نہ بستر بچھا کے سویا میں اللہ کے حضور میں 16 سال تک مسلسل راتوں کو جھاگ کے اور دن کو روزہ رکھ کے خدا کی خوشی کے لیے بندگی کرتے رہے اور آج مجھے اللہ نے یہ مقام دیا اور مجھے یہ مقام اس لیے عطا ہوا میں نے محنت کی مشقت کی تو آج میں محافظ دین
کا جو سہرا اللہ تعالیٰ نے میرے سر پر سجایا، نہ نتا سے دکھ سے سستی میں سمین، نہ راتوں کو جاگ کے عبادت کرتے تھے 16 سال تک، نہ میں نے بستر اپنے پہلو زمین پر رکھا، نہ میں ٹیک لگا کے سویا، 16 سال تک میں نے مشقت کی۔ یہ مرتبہ معمولی نہیں سے نہیں، یعنی یہ مرتبہ معمولی بہن کی آلادیو سستی اور کاہلی اور ہم غفلت کی نیند میں ہمیشہ سوتا رہے اور مقام مرشدیت مقام غوثیت حاصل کرنے کا ہم تمنا کرتے رہے، یہ تو ہماری بھول ہے، اس کے لیے محنت کرنا پڑتا۔ اور دہستی نبا نام ایسا چیزوں خوری تمام کلاس فیلو ریاست فیلو، جو ہر مکتب ہے ہر مکتب کے طلبہ کا وہ کلاس فیلو ہوتا ہے، جس میں سو قابل دوگت، سو فتین دوگت، سو ذہین و فتین دوگت، سو محنت مشقت جکھن دوگت، وہ فقر دے ہستین با جس نے اپنے طالب علمی دور میں ریاست کے میدان میں اتنی محنت کی، دے محنت جسوی نتیجی کا کوئی بھی اپنے سوچ پونا کوئی بھی اپنے فکر پولا چکتو، با فقر کا سوچ اور فکر اور اس کا ویژن کیا تھا۔ جب استاد محترم نے فرمایا میں نے اس دنیا سے سفر آخرت کی طرف جانا ہے، لہٰذا میرے شاگردوں آپ میں سے کوئی بھی جو بھی حکمت مانگے میں اللہ کے حضور سے دعا کر کے آپ کو وہ حکمت عطا کر کے جاؤں گا، مانگے آپ ہمارے در سے جو کچھ مانگنا ہے۔ کسی نے یہ مانگا کہ مجھے پرواز کرنے کا وہ اسم عطا کرے تاکہ میں فضا میں شاہین کی طرح پرواز کروں، کسی نے فرمایا مجھے پانی پر چلنے کا وہ اسم عطا کرے تاکہ میں دریا عبور کر سکوں۔ ہر ایک نے اپنے اپنے بساط اور اوقات کے تحت سوچ اور فکر کے تحت ان کے کلاسوں نے اس استاد محترم کے شاگردوں نے حکمت مانگا، مگر قربان جانے اس ہستی کے سوچ پر اور اس کی اخلاق و ادب پر اور اس کی فکر پر اس کے ویژن پر ہماری ہزار جانے قربان ہو۔ کیا مانگتے ہیں؟ میں نہ پرواز کرنے شاہین کی طرح فضا میں پرواز کرنے کی چاہت رکھتا ہوں، نہ میں پانی پر چلنے کی حکمت مانگتا ہوں، اگر میں مانگتا ہوں تو میرے قوم کو ہدایت اور میرے قوم کو ہدایت کی روشنی مانگتا ہوں۔ یہ تھے با فقیر کا ویژن۔ اور فرماتے ہیں کسل منت نرا نا پھر بھی حکمت گوسمت نگلا شکا ڈول بھی حکمت گوسمت نگلا گوسط نہ میرا قوم گمراہی کے راستے پر چل رہے ہیں، جہالت میں ڈوبے ہوئے ہیں اور نفس اور شیطان میرے قوم کو اغوا کر کے لے جا رہے ہیں، میرا قوم بے نمازی بن چکے ہیں، لہو لعاب میں رقص و سرور میں مگن ہو چکے ہیں۔ اگر آپ اللہ کے حضور سے مجھے حکمت مانگتا ہے تو مانگے اللہ کے حضور سے کہ میرے قوم کو ہدایت نصیب ہو اور ان میں سے سب زبان میں حضور ذکر توبہ پر کاربن ہو کر سارے قوم ولایت کے سٹیج پر فائز ہو جائیں اور سب جنتی ہو جائیں، یہ میرا ویژن۔ تو جو ان با فکری وجن پو چھ بازار بچنا قوم پودے گمراہ پی جہالت سے پی رقص و سرور میں پھر کن آباد دن لگتا پی شہرانی تنونا قسم نہ قسم کھیل لہو لعاب کن زندہ سے پی دے قوم پو خدا رسول قرآن عصمت دین حرمت جد سو سے بیٹھتا پی شیطانی علاقام سو سے پی دے قوم پلا ہدایت چل بلا اس مرشد نے اپنی تمام تر وقت اور تمام تر ریاست تمام تر ریاست پر مہندرت پو قومی کامیابی نہ قومی سرخوراوی نہ قومی سربلندی کے لئے صرف کر دیا۔ اے با فقیر تجھ کو بلایا نہ جائے گا، تجھ ان دعوی سن اس ہستی کی منصب اور اس کی فضیلت کو دیکھو، بے وقت پینو خوری دے استاد محترم کو سی خوری ایک اعلیٰ شہلوں ہے، کسی کو پرواز کرنے کا کسی کو پانی پر چلنے کا مختلف قسم حکمتیں تقسیم کر کے دینے کے بعد جب وہ فقیر نے مانگا مجھے میرے قوم کا ہدایت چاہیے،
میرا قوم نجات کی طرف گامزن ہو جائے. میری چاہت یہ ہے لوگ دوا میں حضور ذکر اور توبے پر کاربن ہو جائے. تو چیت استاد محترم اسی خوری میں اپنے مبارکی تھپ کو پھوتے نہ کسر میں مت جھاری دی وجن کو نہ کھری دی سوچ کو نہ کھری دی فکر پسنگا متاثر بس کہ ہم اسی کو نے اپنی تھپ کو دیری بافقر یری سر پر سجائے تو بہتر ہے. آپ اس کا حقدار ہو گئے. استاد محترم مبارکی چھت کو خود نہ پھر اپنے سر پر سجانے کے بعد تمام شاگردوں کو تنبیہ کرتے ہوئے فرماتے تھے آج کے بعد تم لوگوں کو روحانیت کی دنیا میں تصور کی دنیا میں کسی بھی روحانی مسئلہ مسائل اگر ہو تو اس بچے سے پوچھو. اس وقت قریب اپنے عمر کو لگ بھگ 13 اور 14 سال کے عمر یتین با اور غریب اپنے ساتھی عمر میں غریب اپنے کو شرما یتین با کسائل وقت نام کی تالا مسائل روحانی مسئلہ پیچیدہ مسائل ہونا رہے دو فول جس اس کے اندر تمام روحانیتی مسائل کا حل موجود ہوں گے. یہ تھے وہ نیچو سی کا ہونا وہ سینوں یہاں اگر دینا رہے عظیم شان استاد چک مرشد چک رہبر چک رہنما چک تو پھر خدا کے لئے نیاو سیمون بالخصوص انوائیو بھی نوجوان کن دانشوران قوم لنگی اپیلن یا لنگی دے مرشد کامل بسرین ہوئی وجن پہ کیا تھا دینداری ان پہ دین کے ساتھ وفاداری ان پہ قرآن کی عصمت دین کی سربلندی کے لئے اگر خون چاہیے مال چاہیے دولت چاہیے جان چاہیے جو بھی چاہے دے دے جو یانگی مرشد الحق ہے ویژن ان پا یانگی مرشد الحق ہے مشن ان پا قرآن کی تحفظ کرنا دین اسلام کی حفاظت کرنا اور اس ہدایت کی دین مشن پو دنیا کے کونے کونے تک پھیلانا اور آج اس برسے کی وساطت سے پوری عالم اسلام کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ ہمارا مشن دوا میں وضو ہے ہمارا مشن دوا میں ذکر ہے ہمارا مشن دوا میں توبہ ہے. آئے تشریف لائیں اس گلشن میں داخل ہو جائیں اور امن و سکون عافیت کی زندگی پائیں. اور ہمارا مشن کیا ہے؟ ہمارا مرشد کا مشن امن و آشنی کا پیغام دیتے ہیں. ہمارا مرشد ہر گناہگار و خطاکار کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں اور ان کی توبہ و استغفار کے لیے دنیا سے مرنے والوں کی مغفرت کے لیے مرشد دن رات روتے تھے اور انسانیت سے پیار و محبت کرتے تھے. دیوانگی مرشد مشن کوئی مشن ذکر کا بہت دیوا فقیر کو ہمیشہ کسر مت پا دینی خدا سنگالا دی مرتبہ مل سکنا نہ میری قوم نہ قابلہ نہ رنگ و نسل سے ملا اگر ملی ہے تو اس دین اور اس اسلام کے نقطے کی بدولت سے ملی. تو لہذا با فقیر کا یہی پیغام ہے آپ اس دین سے وفاداری ہمیشہ ہمیشہ اس دین کے ساتھ وفاداری کے ساتھ پیش آئے اور ہم بے وفا بننے کی کوشش نہ کریں. مولا متقی رسد اللہ غالب حضرت علی بن ابی طالب ہی سنگ سلکی جو بھری تصور اصطلاح ہی نا چنگر بچنگنا وفا وفا دینا رے عظیم مرتبہ چکی دین کسل بود اتا اے توبت و ترکن و تقا و سواد صدق و صبر و صفا والوائے وردن و ودن و وفا وفاداری تصور اسٹیج کی. تو لہذا سوشل میڈیا کا امت کی پروپیگنڈوں کی طرف آپ کا وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے. دنیا ایک طرف جائے دنیا جو بھی کہے لیکن ہمارے اندر اتفاق ہے اتحاد ہے الفت ہے محبت ہے. یہ گلشن بافقیر نے اس گلشن میں جو پھول لگائے ہیں وہ بافقیر کے ہاتھ سے لگائے ہیں. بے گلشن کو معمولی یعنی ہوا کے ایک جھنکے سے خزان کے ایک جھنکے سے بھی گلشن پہنو کبھی بھی خزان نہیں آئیں گے دشمن بھول جائیں اور اس گلشن میں بہار ہی بہار رکھیں گے انشاءاللہ.
الحمدللہ والمنہ. دینی جان اگلا ہم معمولی نہیں، ہمارے قائدین بھی معمولی نہیں. ان قائدین کو ہمارے مرشد کامل با فقیر رحمت اللہ علیہ نے تربیت دی. یعنی قائدین ملت کمزور مت دین. ہم دیکھ رہے ہیں، ہم سمجھ رہے ہیں کہ اغیار ہمارے اندر اتفاق و اتحاد کی مشن کو سبداز کرنے کے لیے تلے ہوئے ہیں، ہمیں تقسیم کرنے کے لیے سازشیں ہو رہی ہیں. انشاءاللہ العزیز ہمارے قائدین کو ہمارے مرشد کامل با فقیر رحمت اللہ علیہ نے تربیت دی ہے، ہم ان کی تربیت میں پلے ہوئے ہیں، ہم ان کی سازشین کا نہ شکار ہوئے ہیں، انشاءاللہ نہ ہوں گے. پروپیگنڈا اتحاد اور اتفاق کی اس گلشن میں تفرقہ بازی کرنے کے لیے سازش وہ لوگ کرتے ہیں جو اس کی اتفاق اور اتحاد الفت و محبت و یگانیت دیکھ کر بکھلاہٹ کا شکار ہو چکے ہیں، تو یہ لوگ کس لیے سازش کرتے ہیں؟ لہٰذا یہ عوام قوم نوجوان سے میری اپیل ہے، آپ ان سازشی ٹولوں سے ایسے لوگوں سے آپ کبھی بھی نہ ڈریں. انشاءاللہ ہمارے اندر اتفاق ہے، اتحاد ہے اور یہ رہیں گے. تو یہ شخص کا کہا ہوں، یہ نوجوان کن، یہ بزرگ کن، نہ اتائی جذبہ یتی خلوص یتی وہ فقیر نبی سے رحمت اللہ علیہ مرشد کامل نبی سے یت پر کی عقیدت اور محبت کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. جو چن دلی دکا دی پنڈال پینو کھچا کھچ، اگر سو بھی نور بخشی نوجوان اور بزرگ حضرا لقبینو اسا گھرے نی خواتین و حضرات اگو سٹریمو اور سنسے بلویس کن، اگر ایج دینو دینی با فقیری عرصی شایہ شان ترقی کا منائی بیلا عقیدت و الفت و محبت اظہار بیسے شخ پہ پودیو چین در بچک نرے نتی اندر اتفاق اور اتحاد یور پہ پی ایک عظیم شان مظاہرہ چکی. اور انشاءاللہ العزیز مرشد کاملی وہ مشن، اور ہم ہمیشہ یہی کہتے رہیں گے اے با فقیر تجھ کو بلایا نہ جائے گا. انشاءاللہ مرشد اعظم یان اگل مل کی ویژن پونا مشن پو بچہ بچہ ہر ایک قریہ قریہ بستی بستی یوں تک کی تمام افراد لا صوفیہ نور بخشی ہر ایک افراد لا ہر ایک نفر لا ہر ایک فرد بشر لا یہ مرشد کامل مشن کو یاد یت پن اٹھ یت پن کی دوپری سازشی عناصر یا نہیں درمیان بھی تفرقات آسنا یا نہیں درمیان بھی الفت و محبت بھی مشن بولا ثبوت ہو چک سنا نتا آپسی نو تفرقہ بازی اختیار بھی سنا یا نہیں مرشد کامل مشن بنا ویژن پو نتی ذہنوں سے ہماری دلوں سے اس نقش کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ العزیز بھول جائیں نہ یہ کبھی بھی نہیں مٹ سکتا. تو جو ان دوپر یا نگی با فقیری مشن پچین یا نگی مرشد کامل ویژن پچین دینی الحمدللہ سیاچن سے کراچی نا گندے کراچی سفر میں پدن بینو سیاچنی دامن تک ایک تبلیغی مشن پر نا سون ست پا ایک ہفتہ پہلے کی بات تھی یا وہ بیس بھی جمعہ پر سے پہلے جمعہ نا کوری بیس دو پر سے پہلے جمعہ نا کندس لشتی نو جو پاکستانی سیاچن کی دامن میں پاکستان کی آخری بارڈر. تو دیکھا نا دی تبلیغی مشن بورے آج میں ساحل سمندر پر آپ لوگوں کی الفت اور محبت آپ لوگوں کی خلوص دے الفت و محبت پو خلوص پو تھو سے نا دکا تھونس. لہٰذا میں نے کراچی کی سیاچن کی دامن سے کراچی کی سیاحل تک میں نے دیکھا لوگوں سے بات کی یوں ہی چہرے کی تاثرات پڑا تو مجھے
خوشی ہوئی کہ یاننگی مرشد کامل ویژن پنا مشن پو نتی قوم پو صرف جت تا ہمیں دنگ اتنگ اور مزید انشاءاللہ العزیز ہمیں امر اس بات کی ہے یاننگا سی مزید یاننگی انجمن یاننگی انوائف یاننگی قائد بارستم علی انجمی ہاتھ مضبوط بیسے ندنگ سی مرشد کامل مشن پو ویژن پو سیاچنی دامنی نا کراچی ساحل تک انشاءاللہ نہیں بلکہ دنیا کی کونے کونے میں دوا میں وضو اور دوا میں ذکر اور دوا میں توبہ اور اما اشنی کا وہ جھنڈا دنیا کے کونے کونے میں انشاءاللہ ہم لے رہے ہیں. تو مدی اتفاق اور اتحاد گوبری جین یا پریشانی میں ضرورت مت بین انشاءاللہ العزیز ری مرشد کامل اسی یا نگل قرآن عظمت پوی دفاع سلطنت کسل میں آج قرآن کی عظمت کو ثبوتاس کرنے والے قرآن کی حرمت کو ہم بچانے والے ہیں. کسل میں مت نی جائیداد اولاد نی مال و دولت بھی اگر اس قرآن کی عظمت اور دین حرمت کو بچانے کے لیے صرف ہو جائے میرا جان گلے کٹ جائے جان چلی جائے پھر بھی میں قرآن کی عظمت اور دین کی حرمت کو بچانے میں اور اس کو برقرار رکھنے میں کسی قسم کا غازی دریک میں ہر چیز چلی جائیں میرے لیے قرآن کی عظمت اور دین کی حرمت میرے لیے عزیز ہے. آج ہمارے لیے بھی یہی ہونا چاہیے. دے پیغام پو من فین یا ننگا دے ہستی وی مریدین تو لہذا نیاں مسلموں دنی دوا میں وضو ذکر تو بھی نارب چمین دوا میں وضو ذکر تو بھی کا یا ننگا کاربن سامور گو سپین عمل پیرا وا سامور گو سپین دو پھر یہاں مرشد کاملی ویشن چک چین لر بچنگنا ہمارے پاس کون سی ہتھیار ہونا چاہے طہارت کی ہتھیار ہونا چاہے وضو کی ہتھیار. خداوند عالمی دے ذات بابرکت پوئی دین اسلام پھیلائی بے ترتی دے چکمر رسول پوزی کا سال جمعت الوضو سلاح المومنین مومنین کے لئے بہترین ہتھیار کیا ہے وضو ہے. تو یا ننگا ہمیشہ وضو کا دکنا وضو کا دکنا یا ننگی ویجن پچین دوا میں وضو ہی یا ننگی ہتھیار پو وضو ہی وضو نفس اور شیطان جیسے لوگوں کے لئے سب سے بہترین ہتھیاری دوبری یا ننگا دوا میں وضو ہے پو یا ننگی کا ضروری دوا میں توبہ توبہ چن من تابا و آمن و عمل سوالین فولائی کا یبدل اللہ سیحت مسنات توبہ دینا رے عظیم عمر چکین انسانی گناہ کن نیکین و ٹرانسفر ویتت بھی تانبے کو سونے بنانے کا دیکھ کی ہم یا گری اثر پچیت پین در بنا توبین ویت پین دوا میں ذکر چین در بچینا ذکر وہ ہتھیار ہے یا ننگی مرشد کامل آخری پیغام پسائن پا نہ قوم لا پیغام منت دنی یا چا وزی کا دکھ سمین یا بحیثیت باپ اپنے بیٹی کو وضو پر رکھیں آپ بحیثیت باپ اپنے بیٹے کو وضو کی تلقین کریں توبے کی تلقین کریں ذکر کی تلقین کریں آپ بحیثیت شوہر اپنے بیوی کو توبہ ذکر وضو کی تلقین کریں آپ حیثیت ماں اپنے بیٹی کو ذکر اور وضو اور توبے کی تلقین کریں دو بیاس جسنر چیز در بنا قوم پو ترقی طرف لوین دو بار افتوس دے مرشد کامل پو سی یا ننگی ویجن پو من فین یا ننگی ویجن پو چین دوا میں وضو ذکر توبہ ہی تو دوا میں ذکر توبہ سنہ ستاست سے پہلے نوربخشی دنیا انو دوا میں ذکر اور وضو اور توبے کا کوئی کنسپ نہیں تھا. جب سنہ ستاست ہی نمرشد کامل سی نوربخشی دنیا انو چند افراد گنے چودے چند ایسے شاگردوں کو دوا میں وضو ذکر اور توبے کا تربیت دینا شروع کیا تو الحمدللہ نوربخشی قوم ترقی بھی کرنا شروع کیا نوربخشی قوم میں دولت بھی آنا شروع ہو گئی نوربخشی قوم تعلیم یافتہ بھی بن گئے ایجوکیٹڈ بھی بن گئے دانشور بھی بن گئے فلسفر بھی بن گئے سائنسدان بھی بن گئے سب کچھ بن گئے. دو بھری چین یا ننگی کامیابی یا ننگی تشخص بھی اتبین دو بھری دے قوم پو ہمیشہ زندہ و جاوید کھٹ پین خوشی گھری تشخص پو زندہ و جاوید یقنا نارے تکبیر ہاتھوں کو اٹھا کر جذبہ ایمانی کے ساتھ جواب دیجئے گا نارے تکبیر.
اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، نعرہ نوائب. تو یا ننگی مرشد کاملی دین تام سے کھر روح پو مسرت اور خوشی اور شادمانی کا اظہار میں نکتب، اور یو بھی وساطت ہی کا انگر تقریر پر اختتام میں تو دی میں خلے سعید پینو دین یا ننگی مرشد کامل اور سی ہم سب مل کے توبہ کریں اور یہ عہد کریں انشاءاللہ اس مرشد کامل کی مشن کو ہم ہمیشہ زندہ و جاوید رکھیں گے زرے، اور اسی کی روحانی درجات کی بلندی کے لیے ہم تو